ادخلوها خالدین, جن لوگوں نے اللہ کا تقوی اختیار کیا تھا ان کو گروہ در گروہ جنت کی طرف لایا گیا, اور یہاں تک کہ جب وہ جنت کے پاس آ گئے, جنت کے دروازے پر آ گئے, حتی اذا جاؤوہا, جب اس تک پہنچ گئے, فتح وفتحت ابوابہا, اور جنت کے دروازے ان کے لیے کھول دیے گئے, وقال لهم خزنتها, اور جنت کے خزینہ داروں نے, کلید برداروں نے ان سے کہا, سلام علیکم, سلام ہو آپ پر, طبتم, بس آپ پاک و پاکیزہ ہو گئے, منزہ ہو گئے, طیب و طاہر ہو گئے, فادخلوها خالدین, داخل ہو جائیں جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اور جب یہ انہوں نے کہا تو پھر داخل ہونے والوں نے کیا کہا, وقالو, انہوں نے کہا, کیا کہا, الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ, تمام تعریفیں ہیں اس اللہ کے لیے جس نے اپنا وعدہ ہم سے جو کیا تھا سچ کر دکھایا, الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ, اس معبود برحق کی تعریف اور ستائش اور شکر جس نے اپنا وعدہ ہم سے جو کیا تھا وہ پورا سچ کر دکھایا, وأورثنا الأرض, اور زمین کی وراثت ہمیں عطا کی, نتبوأ من الجنة حيث نشاء, اس کیفیت میں زمین کی وراثت ہمیں عطا کی کہ اب جنت میں ہم جہاں چاہے اپنی جگہ بنا لیں. مقام دیکھیے گا, ایک وہ مقام ہے جہاں اللہ جس کو جہاں چاہے جگہ عطا کرے, ایک یہ مقام ہے کہ ہم جہاں چاہے جنت میں اپنی جگہ بنائیں. قرآن کے الفاظ ہیں, نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم اجر العاملین, اور کیا اچھی عمل کرنے والوں کی جزا ہے, کیا اچھا عمل کرنے والوں کا اجر ہے. یہ آیت جناب سید سجاد نے جو تلاوت کی ہے اس کے معنی آپ سمجھے, ابھی اس دنیا میں ہیں, ابھی اس دنیا میں ہیں, اس فرش پر ہیں, اس خاک پر ہیں, اور آنکھ بند کر کے کہہ رہے ہیں الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ, تعریف ہے اس خدا کی جس نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا, یعنی حالت انتظار نہیں ہے, یہ انتظار ان کے لیے نہیں ہے کہ برزخ میں کیا ہوگا, حشر میں کیا ہوگا, آخرت میں کیا ہوگا, نہیں, خدا نے وعدہ سچ کر دکھایا, وراثت مل گئی, اب جنت میں جہاں چاہے جگہ بنا لیں. بس طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے, ورنہ ابھی بیان بہت ہے اس ضمن میں, آپ حضرات معاف کر دیں گے, مجھے معاف فرما دیں گے, طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے, بس یہ ترجمہ یاد رکھیے. اور اب ایک ریفرنس دے دوں, ریفرنس یہ ہے کہ آپ ذرا تسلسل تو دیکھیں, ارتقا تو دیکھیں. دادا نے دنیا سے جاتے وقت صرف اتنا کہا, فزت و رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا, بس اتنا کہا. دنیا نہیں سمجھی کہ کامیابی کے کیا معنی ہے, جو سمجھنے والے تھے وہ سمجھ گئے, دنیا نہیں سمجھی. بیٹے نے کیا کہا, بیٹے نے زیر خنجر کہا, قرآن مجید کی آیت کی تلاوت کی, وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ, تم میرے عہد کو پورا کرو, تم اپنا وعدہ جو مجھ سے کر چکے ہو پورا کرو, میں نے جو وعدہ تم سے کیا ہے پورا کروں گا. گویا حسین یہ تلاوت کر کے کہہ رہے تھے, پروردگار میں نے اپنا وعدہ پورا کیا, اب تو اپنا وعدہ پورا کر. یعنی علی نے کہا میں کامیاب ہو گیا, یعنی جو عہد و پیمان خدا سے کیا تھا
الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ, اس رب کا شکر جس نے اپنا وعدہ پورا کر دیا. یہ اعلان سید سجاد ہے, یہ ہے کامیابی سلسلہ امامت اہل بیت کی. بس گفتگو ختم ہو گئی, کیوں نہ اللہ ان سے کیا ہوا اپنا وعدہ پورا کرتا. اس لیے کہ انہوں نے جو وعدہ کیا تھا اس سے زیادہ پورا کیا. بس وعدہ اتنا ہی تو کیا تھا حسین نے کہ میں قربانی دوں گا, اتنا ہی وعدہ تھا نا. اے معبود تیرے دین پر اگر کوئی وقت آ گیا تو میں قربانی دوں گا, میں قربانی دوں گا, میں قربانی دوں گا, یہی وعدہ تھا نا. حسین نے تنہا اپنی قربانی نہیں دی, اپنے ساتھ 72 کی قربانی دے دی. اور صرف 72 ہی نہیں, جس میں غیر معصوم افراد نہیں تھے, وہ 72 جس میں 18 بنی ہاشم کے یوسف شامل تھے, وہ قربانی دی جس میں شبیہ پیغمبر اکبر شامل ہیں, وہ قربانی دی جس میں قاسم شامل ہیں, وہ قربانی دی جس میں عون و محمد شامل ہیں, وہ قربانی دی جس میں اصغر شامل ہیں, اور پھر اپنی قربانی دی, اور پھر بھی گویا وعدہ پورا ہو گیا, مگر اس کے بعد ماں بہنوں کا بے ردا ہو گیا. یہ روایت تو میں بہت پڑھتا ہوں اور آپ بہت سنتے ہیں, پھر بھی بتائیے کہیں اس کی المناکی میں کوئی کمی آتی ہے, تاثیر میں کوئی کمی آتی ہے. سید سجاد یہ اس لیے بھی زیادہ پڑھتا ہوں کہ صحیح ترین روایتوں میں سے, اس روایت میں نہ غلو ہے, نہ وضع ہے, نہ کوئی کمزوری ہے, صحیح ترین روایتوں میں سے ہے کہ چاہنے والے نے کہا آقا کب تک گریا کریں گے. جیسے دنیا ہم سے کہتی ہے نا, 1400 برس گزر گئے کب تک گریا کرو گے. انہیں معلوم نہیں ہمارے دل کا زخم کتنا گہرا ہے, انہیں معلوم نہیں ہمارے دل کا زخم کتنا گہرا ہے. یہ گریا رک نہیں سکتا. سید سجاد سے کہا گیا کب تک گریا کریں گے, فرمایا تم نے انصاف نہیں کیا. یعقوب کے 12 بیٹوں میں سے ایک بیٹا نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تھا, معلوم تھا کہ بیٹا زندہ ہے, مگر اتنا گریا کیا کہ آنکھیں بے نور ہو گئیں, آنکھیں سفید ہو گئیں, میرے سامنے تو 18 یوسف بھوکے اور پیاسے ذبح کر دیے گئے. اور جب کہنے والے نے کہا کہ آقا یہ اللہ کی راہ میں شہادت تو آپ کے خاندان کی روایت ہے, میراث ہے آپ کی, سیرت ہے آپ کی, سنت ہے آپ کی, بس تڑپ گئے اور کہا ہاں ہاں ہاں, قتل ہو جانا اللہ کی راہ میں ہماری سیرت و سنت ہے, مگر ماں بہنوں کا بے ردا, بازاروں میں پھرایا جانا, درباروں میں لے جایا جانا, زندانوں میں رکھا جانا, یہ ہمارے خاندان کی میراث نہیں ہے. جزاکم اللہ اجرکم علی اللہ. امام پر کن کن باتوں کا صدمہ کب تک رہا, بس یہ جملہ بھی سنتے جائیے جو اس سفر میں میں نے ابھی کسی مجلس میں نہیں پڑھا ہے, کہ جب امام مدینہ کی گلیوں سے گزرا کرتے تھے تو جو قصاب ہوتے تھے وہ اپنی دکانوں پہ پردہ ڈال دیتے تھے. اس لیے کہ گوسفندوں کے کٹے ہوئے